ہم بنائیں آپ کی خوشیاں. ریڈ تاج بلڈر اینڈ ڈیولپرز پرائیویٹ لمیٹڈ. خوابوں کی تعبیر حقیقت کے قریب. عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں پیش ریڈ تاج بلڈر اینڈ ڈیولپرز پرائیویٹ لمیٹڈ. سٹی ہاؤسنگ جہلم اور نیو میٹرو سٹی سرائے عالمگیر. پلاٹ سے لے کر چابی تک مکمل گھر کی تعمیر. لیبر ریٹ اور مٹیریل کے ساتھ. آپ پاکستان میں ہیں یا کسی بیرون ملک، آپ اپنے گھر کی تعمیر اپنی غیر موجودگی میں بھی ہمارے انجینئرز کے زیر نگرانی ہماری ورکنگ ٹیم سے کروا سکتے ہیں. ریڈ تاج بلڈر اینڈ ڈیولپرز پرائیویٹ لمیٹڈ. آپ کے گھر کی تعمیر آپ کی خواہش کے مطابق ہوگی. ماہر اور تجربہ کار انجینئرز کی مکمل ٹیم. نقشہ جات کے لیے تجربہ کار آرکیٹیکٹ کی سہولت. سٹی ہاؤسنگ اسکیم میں پلاٹس کی بکنگ جاری ہے. اس کے علاوہ پلاٹس آسانہ ماہانہ اقساط پر بھی حاصل کریں. کنسٹرکشن کے لیے بالکل ریڈی پلاٹس فل پیمنٹ پر حاصل کریں. بلڈنگ کنسٹرکشن اور پلاٹس کی خرید و فروخت کے لیے آج ہی رابطہ کریں. ریڈ تاج بلڈر اینڈ ڈیولپرز پرائیویٹ لمیٹڈ. ایڈریس منہاس پلازا، فرسٹ فلور، 13 بلاک، کمرشل ایریا، مین بولیوارڈ، سٹی ہاؤسنگ جہلم. www.redtaj.com 0309 5679 004.